محترم ناظرین، السلام علیکم۔ آج میں حکیم حاذق آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا مردانہ قوت کے حوالے سے ایک شاندار غذائی نسخہ۔ ایک ایسا نسخہ میں آپ کو بتاؤں گا، نہ صرف وہ دوا بھی ہے، وہ بہترین غذا بھی ہے، بہترین ٹانک بھی ہے۔ اے ٹو زیڈ اس میں منرلز آپ کو ملیں گے، اے ٹو زیڈ اس میں نیچرل وٹامنز آپ کو ملیں گے، اور اس میں ایک اللہ تعالیٰ نے ایسی شفائی قوت رکھی ہے کہ اگر آپ کی ایج 60-70 سال ہے تو اس کو کچھ عرصے تک استعمال کرنے کے بعد آپ اپنے آپ کو فیل کریں گے کہ آپ میں 20 سال کی وہ جوانی، وہ قوتیں اود کر واپس آئی ہیں۔ اگر آپ اس کو عرصہ 6 ماہ تک کنٹینیو استعمال کرتے ہیں اس غذا کو، تو آپ کے سفید بال سیاہ ہونے لگیں گے اور آپ کے جسم میں ہر قسم کی کمزوری ختم ہو جائے گی، چاہے وہ سیکس کے حوالے سے ہو، چاہے وہ آپ کند ذہنی کا شکار رہتے ہوں، چاہے آپ کی یادداشت بہت زیادہ کمزور ہو گئی ہو۔ تو یہ نسخہ استعمال کرنے کے بعد آپ حیران رہ جائیں گے، اس میں حیران کن شفائی قوتیں ہیں۔ اس کے علاوہ وہ حضرات جو کہ ہائپر ٹینسو رہتے ہیں، جن کا بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے، جو کہ امراض قلب میں مبتلا رہتے ہیں، وہ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں اس غذائی ٹانک سے، کیونکہ یہ کوئی خاص قسم کی دوا نہیں ہے، یہ ایک غذائی دوا ہے۔ یہ ایسی دوا ہے، جب اس کا میں نسخہ آپ کو بتاؤں گا تو آپ خود حیران ہو کر رہ جائیں گے اللہ تعالیٰ نے اس میں کیسی شفائی قوتیں رکھی ہیں۔ میرے محترم ناظرین، میں آپ کا زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے آپ سے ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں، آپ اس ویڈیو کو آخر تک لازمن دیکھیے تاکہ آپ اس مفید نسخے کو جان کر اس سے فائدہ حاصل کر پائیں۔ اگر آپ اس کار خیر میں حصہ لینا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہ کیا ہو تو براہ کرم سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل کو، اور بیل کے آئیکن کو کیجئے آن۔ اب چلتے ہیں نسخے کی جانب۔ یہ ایک غذائی نسخہ ہے، اس میں ٹوٹل انگریڈینٹ جو اجزاء ہیں ان کی تعداد 5 ہے۔ سب سے پہلے آپ مغز اخروٹ 100 گرام لیں، مغز اخروٹ لیں 100 گرام۔ اس کے بعد مغز پستہ لیں 395 گرام۔ اس کے بعد کاجو عمدہ کوالٹی کے لیں 250 گرام۔ اس کے بعد چلگوزہ لیں، مغز چلگوزہ عمدہ کوالٹی کے 200 گرام۔ ان کو بالکل باریک پیسیں، بالکل باریک آٹے کی مثل انہیں پیس دیں۔ اب ڈنڈے اور کنڈے میں ان کو ڈال کر 1 کلو کشمش، یعنی 1000 گرام کشمش خالص اچھی کوالٹی کے آپ لیں، اچھی طرح سے کوٹ کر یکجا کریں، یہ ایک معجون کی سی ایک مکسچر بن جائے گی۔ اب آپ صبح کو نہار میں آپ 25 گرام نیم گرم دودھ کے ساتھ اس سے استعمال کریں، اور رات کو سونے سے 2 گھنٹے پہلے آپ نیم گرم دودھ کے ساتھ 15 گرام اسے استعمال کریں اس کو، اور آپ یقین کریں کہ آپ کو صرف اور صرف 1 ہفتے میں وہ شاندار رزلٹ ملیں گے جو کہ مہنگے سے مہنگے ادویات میں آپ کو نہیں ملے ہوں گے، چاہے وہ مردانہ کمزوری کے حوالے سے ہوں، چاہے وہ جسمانی ویکنیس اور کمزوری کے حوالے سے ہوں، چاہے آپ کند ذہنی کا شکار رہتے ہوں یا ذہنی مسئلے مسائل ہوں آپ کے ساتھ۔ ایک بہترین قسم کی ٹانک ہے، میں کوئی زیادہ تعریف اس کی نہیں کروں گا، آپ خود استعمال کریں، آپ جان جائیں گے کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے کیسی شفائی قوتیں رکھی ہیں۔ یہ آپ کو اتنا زیادہ فائدہ دے گی اگر آپ اسے عرصہ 6 ماہ تک کنٹینیو کھاتے رہے، کیونکہ یہ کسی قسم کی دوا نہیں ہے، یہ ایک غذا ہے۔ اگر آپ اسے 6 ماہ تک کھاتے رہے تو آپ کے بال جھڑنا بند ہو جائیں گے، آپ کے سفید بال سیاہ ہونے لگیں گے۔ ایک شاندار نسخہ ہے، میرے عزیز ساتھیوں، خود بھی استعمال کریں اور اپنے عزیز اور اقارب کو بھی بتائیں، اور دوسرے لوگوں کو بھی سجیسٹ کریں، ان کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس نسخے سے فائدہ حاصل کر پائیں۔ اب حکیم حاذق کو دعاؤں کے ساتھ دیجئے اجازت۔ اللہ حافظ۔